बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मन्नत ज़हरा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं सांगड़ से हमारे नुमाइंदे जुवैद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला सांगड़ नवाही गाँव मोहम्मद हसन बहन के रहायशी मकतूल मोहम्मद अचर वल्द कासिम बहन ने अवामी प्रेस क्लब सांगड़ पहुँचकर बताया कि सांगड़ के तहसील दिया साइड डहोरू में हमारी आबाई जायदाद 9 एकड़ 31 घंटे ज़राई अराजी है, जिसमें से हम 6 भाई इस वक्त ज़मीन के वारिस हैं। हमारे भतीजे अली शेर ने महकमा बदल के बेच दिया है। हमने डिप्टी कमिश्नर सांगड़, एडीसी सांगड़ और मुख्तियार को दरख्वास्त दी है। सांगड़ और उनका केस एडीसी सांगड़ में चल रहा है। जब तक एडीसी फैसला नहीं करते इस ज़मीन का दाखिला रोक दिया जाए। जी बाबा छा मसलो तो जो बाबा मुझी बनी जेके जाली खातो ठहियो आहे। अच्छा मुख्तियार कार खे इहो अपील कयो त महिरबानी करे जो जाली खातो जेको आहे रजिस्टर दाख़िली तो करे वो दाख़िली रोकी वञे। अच्छा दाखिला तव्हां चओ था दाखिला जेका रखी पई वञे उहा रोकी वञे। अच्छा तव्हांजो केस कंहिं वटि हलंदड़ आहे छा आहे? हा असांजो डीसी वन वटि आहे। एडिशनल वन वटि? हा जी हा। अच्छा हुते केस तव्हांजो हले पियो? सुनायूं हलनि पियूं। हा 17 तारीख़ असांजी वरी बि सुनवाई आहे। अच्छा किथे बनी आहे या कहिड़ी दे आहे? इहा से जानपुर ढोरो। जानपुर ढोरो में घणी बनी आहे? 9 एकड़ 20-22 गुंठा थींदी। अच्छा हाणे वो जेको उन्हनि जाली खातो करे उहा विकिरो करे ॾिनी आहे ॿिए खे? हा हुन जो जे खातो जारी ठारायो आहे हा उन ॿिए खे विकिरो करे ॾेई छॾी आहे। अच्छा हाणे उहो जेको आहे सो खातो जाली ठही वियो। हा बाक़ी आहे हुनजी रजिस्ट्री उहा दाख़िली पियो करे उहा दाख़िली रोकाई वेंदी। अच्छा असुल तव्हां वारिस घणा वेठा आहियो जेके ॼाणायो कोन वियो आहे? सही असां जहिड़ा जेके कासिम जा पुट आहियूं। हा वासू जो पुट आहे खमीसो कासिम जा पुट 7। हा 7 मज़ा असां 3 जेर आहियूं 4 पोत थी विया। अच्छा तव्हांखे ॼाणायो ई कोन वियो आहे? उन कंहिंखे बि कोन ॾियारियो वियो आहे। छोकिरे बरगलाए शराबपुर जो हिकिड़ो आहे। हा उहो बि शायदि उते शराबपुर जा आहिनि, उहे कूड़ा आहिनि। अच्छा असांजो ॾाढो जेको आहे असां ॾाढी उमिरि में असां गुज़ारियो हा ऐं हू हुन जेकी उमिरि आहे सो ॾाढी आहे असां खां बि नंढो आहे। हा उहे शायदि ॿिहारे कूड़ा ऐं उन्हनि ते खातो ठही वियो आहे। अच्छा तव्हांजो ॾाढे खां मिलिया बि न आहिनि, ॾाढे खे ॾिठो बि न धन आहे पोइ कीअं शायदि थिया। अच्छा तव्हां मुतालबो था करियो मुख्तियार कार सांगड़ खां त हिननि जी दाख़िला रोकी वञे? दाख़िला रोकी वञे ऐं महिरबानी करे असां ग़रीब आहियूं भॼो टोड़ो इन बनी ला पिया। असां पंहिंजे बचनि में पूरा आहियूं। पोइ चोरी खातो ठहियो आहे। इन जाले खाते खे रद्द कयो वञे? रद्द कयो वञे ऐं तव्हां सां इंसाफ़ कयो वञे? इंसाफ़ जेको कयो वञे सो अवां ई कयो। असां वटि आख़िरी हिते वधी आया आहियूं तव्हां वटि त इहो महिरबानी करे असांजी दाद ऐं इफ़्तियार थी। अब रुख करते हैं गोटकी का। हमारे नुमाइंदे अलीजा सोमलो की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बजट डिस्ट्रिक्ट गोटकी काउंसिल का बजट इजलास तलब कर लिया गया। इजलास ज़िले चेयरमैन सरदार बंगल खान महर और वाइस चेयरमैन मीर बाबर खान लुंड की क़यादत में शुरू हुआ। 17 अरब 13 करोड़ का बजट मंजूर मुतफ़िका तौर पर अक्सियत राय से मंजूर कर लिया गया। चेयरमैन बंगल खान महर इजलास में डिस्ट्रिक्ट के तमाम मेंबरान ने शिरकत की। बजट में तनख्वाहों और पेंशन की मद में 54 करोड़ 66 लाख मंजूर किए गए। नए तरक्याती कामों के लिए 45 करोड़ मुख्तस कर लिए गए। ये तरक्याती कामों को पूरा करने के लिए 57 करोड़ रख दिए गए। पेट्रोल इमदादी स्कीम्स के लिए 24 करोड़ 38 लाख रुपए मुख्तस कर दिए गए, जबकि मरम्मत के लिए 14 करोड़ रखे गए। सिक्योरिटी और डिपॉजिट 1 करोड़ 15 लाख की आमदन ज़ाहिर की गई है। SHO थाना सदर शेखपुरा बशारत गुज्जर की अपनी टीम के हमरा मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई के दौरान बदनाम ज़माना मंशियात फरोश को गिरफ्तार करके मुलज़िम के कब्जे से 10 किलो चर्स बरामद करके मुकदमा दर्ज। और न्यूज़ नुमाइंदा शेख अली रजा की रिपोर्ट के मुताबिक RPO शेखपुरा अतहर इस्माइल की हदायत पर DPO शेखपुरा बिलाल जफर शेख की ज़ेर निगरानी थाना सदर पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए बदनाम ज़माना मंशियात फरोश सफ्तर अली को गिरफ्तार कर लिया। मुलज़िम के कब्जे से 10 किलो चर्स बरामद कर ली गई। DPO शेखपुरा बिलाल जफर शेख का कहना है कि रिकॉर्ड याफ्ता बदनाम ज़माना मुलज़म सफदर अली को पुलिस ने रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज के विजन ड्रग फ्री पंजाब के तहत शेखपुरा पुलिस की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। मुलज़म के खिलाफ मुख्तलिफ दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। मज़ीद तफ्तीश जारी है। मज़ीद कहा कि शेखपुरा पुलिस का अज़म नशे जैसी लानत से अपने माशरे को पाक करना है। शामिल करते हैं इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी दफातर के बाहर एजेंट्स के खिलाफ ज़िली इंतजामिया सरगर्म। एक्साइज ऑफिस के बाद पासपोर्ट दफ्तर के बाहर भी कार्रवाई। असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार ने छापे मार कर 6 एजेंट को धर लिया। कार्रवाई पासपोर्ट ऑफिस G10 के बाहर की गई। सरकारी दफातर के बाहर खड़े एजेंट के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ की जाएँ। शहरी ऐसे एजेंट्स की हौसला शिकनी करें और निशानदेही करें।
खबर शामिल करते हैं हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक इंसदाद डेंगी SOPs की खिलाफ वर्जी 9 अफराद गिरफ्तार। असिस्टेंट कमिश्नर नेलोवर ने कार्रवाई करते हुए 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। AC शालीमार की कार्रवाई में भी 5 अफराद गिरफ्तार। ACI 9 की कार्रवाई 4 मुस्बत डेंगी लार्वा की निशानदेही। DC इस्लामाबाद की इंसदाद डेंगी कार्रवाइयों को मजीद बढ़ाने की हदायत। शहरी डेंगी के खात्मे में जिला इंतजामिया का साथ दे। डेंगी लार्वा की अफजाइश डेंगी मच्छर में इजाफे की वजह है। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। हसन जुनेद की रिपोर्ट के मुताबिक मंडी अहमदाबाद विट्टो चौक में अटारी रोड पर मामूली झगड़े पर 2 ग्रुपों ने मुबैना तौर पर फायरिंग कर दी। फायरिंग के नतीजे में 2 नौजवान मौके पर ही जाँ बहक हो गए। मंडी अहमदाबाद विट्टो चौक अटारी रोड पर मामूली झगड़े पर फायरिंग का वाकया पेश आया है। फायरिंग के नतीजे में दोनों नौजवान जाँ बहक हो गए हैं। जाँ बहक होने वाले नौजवानों की शिनाख्त मोहम्मद ज़ुबैर मुजाहिद और मोहम्मद शुएब करल के नाम से हुई। जाँ बहक होने वाले दोनों नौजवान मंडी अहमदाबाद के नवाही गाँव के रहायशी हैं। DPO उकाड़ा मोहम्मद राशिद ने वाक़े का नोटिस लेकर सख्त इक़दाम जारी कर दिए हैं। DPO उकाड़ा मोहम्मद राशिद के अहकाम पर SHO थाना मंडी अहमदाबाद अदनान रफीक ने 2 मुलजमान असला समेत गिरफ्तार कर लिए हैं, जबकि दीगर मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए DPO उकाड़ा ने SP इन्वेस्टिगेशन उकाड़ा मलिक दाऊद अहमद खान DSP दीपालपुर और DSP सर्कल वसीरपुर सईद अनवर की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है, जिसमें एलीट फोर्स और CIA के नुमाइंदे भी मौजूद होंगे। DPO उकाड़ा मोहम्मद राशिद ने कत्ल में मुलव्विस दीगर मुलजमान को समाज दुश्मन अनासर करार देते हुए फौरी गिरफ्तारी के अहकाम जारी किए हैं। खबर शामिल करते हैं फयाज कोजा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस का DSP ट्रैफिक और DPO डेरा गाजी खान के अहकाम की रोशनी में नाजायज़ तजावीज़ात में मिनी बस स्टैंड, रेडी वाहन और जगह जगह चिंगची रिक्शा जात की भरमार के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज़। पहले फेज़ में पुल प्यारे वाली समीना चौक पुल डाट पर मुतअद्दिद वैगनों बसों कोस्टरों के खिलाफ मुतल्लिका थानों में FIR दर्ज कराई गई। इसके साथ साथ पुल डाट पर वाक़या होटलों और दुकानों जिन्होंने सड़क और पार्किंग स्टैंड बना रखा था बिला इम्तियाज कार्रवाई अमल में लाते हुए मुकदमा दर्ज करवा के हवालात में बंद कर दिया गया। रेलवेज पुलिस पेशावर डिवीजन ने रेलवे स्टेशन पेशावर सिटी पर मौसर कार्रवाई के दौरान नाजायज़ असला और मनशियात की स्मगलिंग नाकाम बना दी। तफसीलात के मुताबिक SHO जमाल अब्दुल नासिर खमरा नुमाइंदा स्पेशल ब्रांच और दीगर मुलाजमान खुफिया चेकिंग कर रहे थे। इस दौरान ट्रेन हैबर मेल की रवानगी के वक्त उन्होंने एक मुसाफिर को मशकूक जानते हुए इसकी तलाशी ली, लेकिन दौरान तलाशी मुलजिम के कब्जे से नाजायज़ पिस्तौल और 1 किलो से ज़ायद चरस बरामद हुई। मुलजिम ने असला और मनशियात को बैग के अंदर कपड़ों के नीचे खुफिया तौर पर छुपाया हुआ था। दौरान तफ्तीश मुलजिम ने बताया कि वो मुलजिम नाजायज़ असला और मनशियात हैबर एजेंसी से खरीद कर बजरिया ट्रेन हैबर मेल लाहौर ले जाना चाहता था, जिस पर SP पेशावर कोसर अब्बास ने लाहौर के रहायशी मुलजिम हसनैन को गिरफ्तार करके थाना रेलवेज पुलिस पेशावर गेट में मुकदमा भी दर्ज कर लिया। खबर शामिल करते बसीरपुर से। मलिक मोहम्मद अरशद की रिपोर्ट के मुताबिक वेल्डन फरख हुसैन SHO बसीरपुर, सईद अनवर DSP सर्कल बसीरपुर, मलिक दाऊद अहमद SP इन्वेस्टिगेशन जिला उकाड़ा, मलिक महमूद एडवोकेट के कत्ल का मरकजी मुलजम मुर्तज़ा उर्फ हीरो गिरफ्तार। DPO उकाड़ा मोहम्मद राशिद हदायत ने मलिक महमूद एडवोकेट के कत्ल का नोटिस ले रखा था। उकाड़ा पुलिस ने चंद घंटों में मरकजी मुलजम मुर्तज़ा उर्फ हीरो को गिरफ्तार कर लिया। बाकी मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। साबिका मुकदमाबाजी की रंजिश पर मलिक महमूद एडवोकेट जाँ बहक हो गया था। मुलजमान और मकतूल के दरमियान मुकदमाबाजी चल रही थी और चंद रोज़ पहले सुलह हो गई थी। मुलजम मुर्तज़ा उर्फ हीरो और इसके हमराई साथियों ने नामालूम वजूहात की बुना पर मलिक महमूद एडवोकेट पर फायरिंग कर दी। जख्मों की ताब ना लाते हुए मलिक महमूद जाँ बहक हो गया। ऐसे मुलजमान किसी भी रायत के मुस्तहिक नहीं। DPO मोहम्मद राशिद हदायत शहरियों की जान माल और इज्जत का तहफ़्फ़ुज़ उकाड़ा पुलिस की अवलीन तरजीह है। DPO के नोटिस में आया है कि मेन मुलजम साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है। कबल अज़ीं भी काफ़ी मुकदमात में चलान हो चुका है। मेन मुलजिम क्रिमिनल माइंड रखता है। SHO बसीरपुर, DSP सर्कल बसीरपुर, SP इन्वेस्टिगेशन जिला उकाड़ा ने मेन मुलजिम की गिरफ्तारी पर बहुत अच्छा वर्क किया है। तीनों के लिए वेल डन। रिपोर्ट इत्तेहाद प्रेस क्लब बसीरपुर। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर काशिफ जिबार के मुताबिक चौक आजम डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर काशिफ महबूब और टीम डॉक्टर एहसानुल हक, डॉक्टर मोहसन मजीद की जानब से प्राइवेट प्रैक्टिशनर की मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें प्राइवेट प्रैक्टिशनर को ब्रीडिंग अथॉरिटी के तहत रजिस्टर्ड सेमन और मियारी सेमन के मुतल्लिक आगाही दी गई और सख्ती से हदायत दी गई कि अगर कोई गैर रजिस्टर और गैर मियारी सेमन रखता पाया गया तो इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा गैर रजिस्टर्ड और ताई डॉक्टरों को खरगीज किसानों के कीमती जानवरों के
علاج معالجے اور غیر معیاری سیمن استعمال کر کے جانوروں کی نسل خراب کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اگر کوئی ایسا کرتا پایا گیا تو اس کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی جائے گی. اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے FIR دی جائے گی. میٹنگ کے آخر میں DDL ڈاکٹر کاشف محبوب کے ہمراہ اسسٹنٹ DDL ڈاکٹر محسن مجید پرائیویٹ پریکٹیشنرز کو بریڈنگ اتھارٹی کی جانب سے بریڈنگ لائسنس جاری کیے. تصویر میں پرائیویٹ پریکٹیشنر ڈاکٹر ثناء اللہ چک نمبر 280 سے جانوروں کی اچھی نسل کا سیمن رکھنے اور محکمہ لائف اسٹاک کی جانب سے رجسٹر ہونے پر اپنا لائسنس وصول کرتے ہوئے جانور پال حضرات سے درخواست ہے کہ اپنے جانوروں کے علاج معالجہ اور سیمن ٹیکہ رکھوانے سے پہلے ڈاکٹر کی رجسٹریشن کے متعلق لازمی معلوم کریں. خبر شامل کرتے ہیں پیر محل سے. ہمارے تحصیل رپورٹر شکیل حیدر کی رپورٹ کے مطابق RHC سندھیا والی چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر سید حسن عسکری RHC میں تمام ڈاکٹر عملہ انتہائی اچھا ہے. چائلڈ اسپیشلسٹ ڈاکٹر سید حسن عسکری غریب عوام کے لیے انمول ہیرا ثابت ہو گیا. غریب مریضوں کے ساتھ اچھا ہلاک پیار سے چیک اپ کر کے اعلیٰ تشخیص سے علاج کرنے لگا. ڈاکٹر سید حسن عسکری کے ہاتھوں سے شفا کا سن کر دور دور سے لوگ علاج کے لیے RHC سندھیا والی کا رخ کرنے لگے. علاقہ سندھیا والی کے لیے ڈاکٹر سید حسن عسکری کی خدمات بلا امتیاز جاری ہیں. مریض پہلی بار ان کے اہلاک شفا سے بڑے مطمئن نظر آتے ہیں. یاد رہے کہ سید حسن عسکری FCPS چائلڈ اسپیشلسٹ کی ڈگری بھی حاصل کی ہوئی ہے. سید حسن عسکری اچھے ڈاکٹر کے ساتھ بہت اچھے انسان بھی ہیں, جس کی وجہ سے روز بروز سندھیا والی کے عوامی حلقوں ان کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اوکاڑا سے خبر شامل کرتے ہیں. حسن جنید ڈسٹرکٹ رپورٹر آن نیوز اوکاڑا. ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرحت عتیق خان نے کہا ہے کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اہل اسلام کے لیے خوشی کا پیغام ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے جہالت کے اندھیرے چھٹ گئے اور خدا بزرگ اور برتر کی تعلیمات نے دنیا کو منور کر دیا. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر عوام کو سہولیات بہم پہنچانے کے لیے بہترین انتظامات کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا. ان خیالات کا اظہار انہوں نے DPO راشد ہدایت کے ہمراہ جامعہ غوثیہ مسجد میں تمام مسالک کے علماء کرام سے خطاب کرتے ہوئے کیا. علماء کرام نے 12 ربیع الاول کے جلوسوں کے انعقاد کے سلسلہ میں انتظامات بارے تجاویز پیش کی. ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرحت عتیق خان نے کہا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے موقع پر بہترین انتظامات ہمارے لیے سرکاری ذمہ داری سے بڑھ کر مذہبی عقیدت کا فریضہ ہے. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر عوام کے لیے بہترین انتظامات اور فول پروف سیکیورٹی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. تمام متعلقہ محکموں کو اس سلسلہ میں واضح طور پر ہدایات جاری کر دی گئی. 12 ربیع الاول کے موقع پر جلوسے کے منتظمین ضلعی انتظامیہ اور پولیس کے ساتھ تعاون کو یقینی بنانے کے لیے کوارڈینیشن کو فروغ دیں. مزید برآں ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ فرحت عتیق خان نے 12 ربیع الاول کے مرکزی جلوس کے روٹ کا بھی دورہ کیا اور تمام متعلقہ افسران کو روٹ کی مکمل کلیئرنس کے حوالے سے ہدایات جاری کی. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے. ہمارا نمائندہ سیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور جبا کی زیر صدارت شہر بھر میں تجاوزات کے خاتمہ کے حوالے سے جائزہ اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن میاں اظہر جاوید, صدر انجمن تاجران بہاولپور حافظ داؤ محمد خرم سلیم, سید اسرار احمد شاہ اور دیگر تاجران سمیت متعلقہ محکموں کے افسران شریک ہوئے. ڈپٹی کمشنر نے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ بہاولپور کے بازار تاریخی اہمیت کے حامل ہیں. ان بازاروں کو تجاوزات سے پاک کر کے اصل حالت میں بحال کرنا انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے اور اس سلسلہ میں زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی. انہوں نے کہا کہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے تاجر برادری کا تعاون لازمی ہے. ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے کہا کہ اندرون بازار تجاوزات کے خاتمے سے نہ صرف صارفین کو خریداری میں سہولت میسر ہوگی بلکہ اس سے تاجروں کے کاروبار میں بھی اضافہ ہوگا اور اندرون بازار ٹریفک کے مسائل پر قابو پانا بھی ممکن ہو سکے گا. انہوں نے کہا کہ بہاولپور کے بازاروں کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے گرینڈ آپریشن کیا جائے گا اور ناجائز قابضین اور تجاوزات میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی. اجلاس میں انجمن تاجران کے عہدیداران نے بہاولپور کے بازاروں سے تجاوزات کے خاتمہ مہم میں بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی. خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے. ہمارا نمائندہ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق پنجاب کونسل آف دی آرٹ بہاولپور میں شبنم شفیق کے لکھے ہوئے ناول تم پکارو تو صحیح کی تقریب رونمائی منعقد ہوئی. اس موقع پر ڈائریکٹر آرٹس کونسل میاں عتیق احمد سمیت ادب وابستہ نامور شخصیات موجود تھی. تقریب رونمائی میں ملک کے نامور ادیبوں نے اپنے تاثرات بیان کیے. مصنفہ شبنم شفیق نے اپنے ناول کی غرض و غایت بارے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ یہ ایک الگ قسم کی رومانس کہانی ہے جس میں قاری کی دلچسپی کا سامان موجود ہے. ڈاکٹر نیئر
مصطفیٰ نے کہا کہ اس ناول میں تخیل کی پرواز بہت اونچی ہے اور یہ ایک عمدہ ناول ہے۔ تقریب رونمائی میں اظہر فروغ نے اپنی شاعری سے حاضرین کو محظوظ کیا۔ ڈاکٹر منیر اظہر نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ناول کے تکنیکی پہلوؤں پر روشنی ڈالی اور اسے ایک عمدہ کاوش قرار دیا۔ پروفیسر ڈاکٹر اسلم ادیب نے ناول کے تعلیمی پہلو پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ یہ ناول ہائی کلاس لوگوں کی کہانی کے گرد گھومتا ہے، مگر اسے ہائی کلاس لوگ جن میں نیکی کا جذبہ بھی موجود ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مصنفہ نے اپنے ناول کے ذریعے بندے کو اللہ کے قریب کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں وہ کافی حد تک کامیابی ہوئی ہیں۔ میاں عتیق احمد نے اظہار خیال کرتے ہوئے اس ناول میں وقت کے دائرے میں قید لوگوں کو وقت کے دائرے سے نکالنے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ وہ اللہ کو پکار سکیں اور دیکھ سکیں کہ اللہ کس طرح ان کی سنتا ہے۔ مشہور معروف سٹیج اداکارہ تابندہ علی، جنہوں نے بہت کم عمر میں اپنا ایک الگ نام اور مقام بنایا، وہ ڈرامہ شائقین کی پرزور فرمائش پر ورثہ تھیٹر شیوپورہ میں پرفارم کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہت اچھی ٹیم کے ساتھ ڈرامہ پرفارم کر رہی ہوں اور شائقین کی پرزور فرمائش پر ایک منفرد آئٹم سانگ تیار کیا ہے۔ امید ہے آئٹم سانگ شائقین کی توقعات پر پورا اترے گا۔ انہوں نے کہا کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں اپنے ماں باپ اور فینس کی دعاؤں کی بدولت ہوں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف منظم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور ذہین انور جپا کی زیر صدارت شہر بھر میں تجاوزات کے خاتمہ کے حوالے سے جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن میاں اظہر جاوید، صدر انجمن تاجران بہاولپور حافظ راؤ محمد حرم سلیم، سید اسرار احمد شاہ اور دیگر تاجران سمیت متعلقہ محکموں کے افسران شریک ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر نے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا کہ بہاولپور کے بازار تاریخی اہمیت کے حامل ہیں۔ ان بازاروں کو تجاوزات سے پاک کر کے اصل حالت میں بحال کرنا انتظامیہ کے اولین ترجیح ہے۔ اس سلسلہ میں زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ تجاوزات کے خاتمے کے لیے جبرادی کا تعاون لازم ہے۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے کہا کہ اندرون بازار تجاوزات کے خاتمے سے نہ صرف صارفین کو خریداری میں سہولت میسر ہوگی بلکہ اس سے تاجروں کے کاروبار میں بھی اضافہ ہوگا اور اندرون بازار ٹریفک کے مسائل پر قابو بھی ممکن ہو سکے گا۔ انہوں نے کہا کہ بہاولپور کے بازاروں کو تجاوزات سے پاک کرنے کے لیے گرینڈ آپریشن کیا جائے اور ناجائز قابضین اور تجاوزات میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اجلاس میں انجمن تاجران کے عہدیداران نے بہاولپور کے بازاروں سے تجاوزات کے خاتمہ مہم میں بھرپور تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف منظم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق پنجاب کونسل آف دی آرٹس بہاولپور میں شبنم شفیق کے لکھے ہوئے ناول تم پکارو تو صحیح کی تقریب رونمائی منعقد ہوئی۔ اس موقع پر ڈائریکٹر آرٹس کونسل میاں عتیق احمد سمیت ادب وابستہ نامور شخصیات موجود تھی۔ تقریب رونمائی میں ملک کے نامور ادیبوں نے اپنے تاثرات بیان کیے۔ مصنفہ شبنم شفیق نے اپنے ناول کی غرض و غایت بارے آگاہ کرتے ہوئے بتایا کہ یہ ایک الگ قسم کی رومانس کہانی ہے جس میں قاری کی دلچسپی کا سامان موجود ہے۔ ڈاکٹر نیر مصطفیٰ نے کہا کہ اس ناول میں تخیل کی پرواز بہت اونچی ہے اور یہ ایک بہت عمدہ ناول ہے۔ تقریب رونمائی میں اطہر فروغ نے اپنی شاعری سے حاضرین کو محظوظ کیا۔ ڈاکٹر منیر اظہر نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ناول کے تکنیکی پہلوؤں پر روشنی ڈالی اور اسے ایک عمدہ کاوش قرار دیا۔ پروفیسر ڈاکٹر اسلم ادیب نے ناول کے تعلیمی پہلوؤں پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ یہ ناول ہائی کلاس لوگوں کی کہانی کے گرد گھومتا ہے، مگر اسے ہائی کلاس لوگ جن میں نیکی کا جذبہ بھی موجود ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مصنفہ نے اپنے ناول کے ذریعے بندے کو اللہ کے قریب کرنے کی کوشش کی ہے، جس میں وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہوئی ہیں۔ میاں عتیق احمد نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اس ناول میں وقت کے دائرے میں قید لوگوں کو وقت کے دائرے سے نکالنے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ وہ اللہ کو پکار سکیں اور دیکھ سکیں کس طرح اللہ ان کی سنتا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں جیکب آباد سے۔ بیورو چیف خالد منجو کی رپورٹ کے مطابق جیکب آباد پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو کے زیر اہتمام شہید ابن شہید میر مرتضیٰ بھٹو کے قاتلوں کی عدم گرفتاری کے خلاف ضلعی دفتر سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی سپاف کے ضلعی صدر شاہ زیب کوریجو کی قیادت میں نکالی گئی، جس میں نور محمد منجو، ندیم احمد قریشی سمیت کئی کارکنان نے شرکت کی۔ ریلی میں شریک کارکنان نے ہاتھوں میں بے نظور پلے کارڈ اٹھا کر شہر کے مختلف راستوں سے مارچ کرتے ہوئے پریس کلب کے سامنے پہنچ کر دھرنا دیا، جس کے باعث روڈ کے دونوں اطراف سے ٹریفک معطل ہو گئی۔ اس موقع پر سرکردہ رہنماؤں نے ریلی میں شریک شہریوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 20 ستمبر 1996 کو کراچی کے علاقے کلفٹن میں شہید انقلاب میر مرتضیٰ بھٹو اور ان کے ساتھیوں کو شہید کیا گیا تھا، جن کے قاتل 28 سال گزرنے کے باوجود گرفتار نہ ہو سکے ہیں۔ ہم چیف جسٹس آف پاکستان اور آرمی چیف سے مطالبہ کرتے ہیں شہید میر مرتضیٰ بھٹو کا کیس دوبارہ کھولا جائے اور قاتلوں کو گرفتار کر کے سزائیں دی جائیں۔
شامل کرتے ہیں چنیوٹ سے ہمارے بیورو چیف حاجی عمر دراز مسن کی رپورٹ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی چنیوٹ کی ماہ اگست 2024 کی کارکردگی رپورٹ جاری. ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد آسم جوید کی ہدایات پر ڈپٹی ڈائریکٹر آپریشن عمار جوید کی سربراہی میں فوڈ سیفٹی ٹیم کی ملاوٹ مافیا کے خلاف بڑی کارروائیاں. 2701 فوڈ بزنس پوائنٹ کی انسپیکشن کی گئی. پہلے سے دی گئی ہدایات پر عمل نہ کرنے، ناقص صفائی کے انتظامات، میڈیکل اینڈ ٹریننگ سرٹیفکیٹ کی عدم موجودگی اور خوراک کی ناقص کوالٹی کی بنا پر 239 فوڈ بزنس کو 16,44,000 کے باری جرمانے عائد. خوراک کی ناقص کوالٹی کی بنیاد پر 239 فوڈ بزنس کو 16,40,000 کے باری جرمانے عائد. خوراک میں ملاوٹ کرنے پر 20 فوڈ یونٹس کو اصطلاح تک سیل کیا گیا. جعلی ملاوٹی دودھ اور کھویا بیمار جانوروں کا گوشت بیچنے والے ملاوٹ جال ساز مافیا کے خلاف 5 FIR درج. مزید اصلاح کے لیے 984 یونٹ کو اصلاحی نوٹسز بھی جاری اور 59 مختلف فوڈ سیمپل لے کر لیبارٹری تجزیہ کے لیے بھیجے گئے. شہر کے داخلی خارجی راستوں پر ناکہ بندی کر کے 1227 گاڑیوں میں موجود 5,80,800 لیٹر دودھ کو جدید لیکٹوسکین مشین سے چیک کیا گیا. 105 گاڑیوں کو سیمپل فیل ہونے پر 4,98,000 روپے کے باری جرمانے عائد کیے گئے. 282 لیٹر غیر معیاری مشروبات، 6,316 لیٹر ملاوٹی دودھ، 360 کلو گرام مردار بیمار جانوروں کا گوشت اور 360 کلو گرام زائد المیعاد اشیاء کو تلف کر دیا گیا. مضر صحت گوشت اسٹور کرنے کے لیے استعمال ہونے والے 2 فریزر اور دیگر سامان بھی ضبط. پنجاب فوڈ اتھارٹی چنیوٹ کے ٹیکنیکل ونگ کی جانب سے 342 فوڈ ہینڈلز کی تربیت کی گئی اور خوراک کے کاروبار سے منسلک 132 افراد کی میڈیکل اسکریننگ کی گئی کی گئی. ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائیاں بلا تفریق جاری رہیں گی. ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی عوام تک محفوظ خوراک کی فراہمی کے لیے فوڈ سیفٹی ٹیمیں مصروف عمل ہیں. ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی محمد آسم جوید. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز.